قبل کہ میں قاضی صاحب کو دعوت دوں اعتراض مجلس آزاد اس بار روز بہت بامقام امام بارگاہ جاگیر علی اکبر کوٹ پیروالا نزدرت اور پنڈ دادر خان جس میں ملک پاکستان کی ناور ہستیاں تشریف لائیں گی سید رضا کریم جناب سید اقبال حسین شاہ صاحب پجاڑ والا شہنشاہ ذکر احمد صاحب حاجی مولانا ناصر عباس روتک صاحب بکر شہنشاہ ذکر احمد صاحب جناب سید رضا کریم جناب ڈاکٹر سید عمر عباس ربانی صاحب بکر مصبر غم جناب سردار وسیم عباس بلوئی صاحب لالیا سید رضا کریم جناب سید دریت عمران شیرازی صاحب سرگودا مصبر غم جناب سید نجم الحسن روتک شاہ صاحب بکر سفیر غم ذاکر علی بیت جناب تقی عباس قیامت صاحب مظفر گڑھ خطیب در ابو طالب ارامہ جناب حامد رضا سلطانی صاحب لاہور شہنشاہ ذکر احمد صاحب جناب رضوان حیدر قیامت صاحب مظفر گڑھ تغمہ امام حسین علیہ السلام ذاکر منتظر مہدی صاحب لاہور ندائے قصیدہ جناب ذاکر علی بیت چودھری عباس رضا دہلوی صاحب ذاکر علی بیت جناب کامران عباس صاحب آف لاہور ذاکر علی بیت جناب ملک شفقت رضا صاحب آف لاہور ذاکر علی محمد جناب مرتضیٰ عاشق صاحب ذاکر علی بیت جناب طاہر عباس بھٹی صاحب تشریف لائیں گے یہ ایک امام بارگاہ گلستہ نظارہ تعمیر ہو رہا ہے جس میں یہ رفاقت علی جعفری صاحب آئے ہوئے ہیں اگر کوئی حضرات چندہ دینا چاہتا ہے تو دے دے اب میں ملتمس ہوں جناب ذاکر علی بیت قاری القصائد خزینۃ القصائد ملک پاکستان کی نامور ہستی جناب قاضی وسیم عباس افضل صاحب خانہ باد کہ وہ ممبر حسین کا تشریف لے آئے اور ذکر آل محمد بیان فرمائیں گے ان کے بعد ملک پاکستان کی ناور ہستی خطیب ولایت علی دور حاضر کے بہتری شعلہ بیان جناب علامہ کرامت عباس حیدری صاحب کراچی تشریف لائیں گے جناب قاضی سارے صلوات پڑھو امام حسین علیہ السلام خوشنودی ہے جناب سیدہ بلند تر صلوات خوشنودی ہے امام زمانہ بلند تر صلوات بانی مجلس حاضرین مجلس صحت اور سلامتی واسطے بلند تر صلوات حاضرین مجلس واجب الاحترام معززین حاضرین سامعین و امام حسین علیہ السلام داد ندیاں گداگر بادشاہ کی گداگری واسطے حاضر ایک خدمت جڑے بادشاہ دے میں نوکراں دی جُتی وچ رزق موجود ہے میرے بادشاہ دا نام ہے حسین لجبار کریم کربلا دی ذات تے سارے صلوات پڑھو اجازت ہے میں ذکر پاک چھوڑ دوں سر جی طبیعت لگی پئی ہے ہلاؤ تو صحیح دو کرو
میرا پاک اللہ تب زندہ و سلامت رکھے. بس دے رہو مونا سیدہ بلکہ پورے علاقے کا مجمع موجود ہے. زندہ و سلامت رہو. ایک رو کتے پتو میں سیدھا قصیدہ چپڑتا یہ کیڑی گل ہے سر جی. حرم ہے جائے پناہ ہے جہاں حیدر ہے. اللہ کے گھر کی گل کی ہے. اللہ کا گھر حرم ہے جائے پناہ ہے جہاں حیدر ہے. خدا کا گھر ہے یقیناً مکان حیدر ہے. زندگی خدا کا گھر ہے یقیناً مکانے سر جی. اللہ کا گھر گھر دیوار دیوار در در درار وہ درار جی لکیر ہے وہ بڑی دنیا سعودی عرب نے منگائی ہے. بڑے بڑے ایکسپیرینس انجینئر بڑے بڑے انجینئر انہوں نے منگائے تجربہ کار انگریز انگلش انجینئر انہوں نے آگے دیوار کی لکیر ختم کرو وہ سوری کر کے گھر لگی انہوں کے ساتھ تو یہ نہیں ملتی وہ لکیر نہیں. پوچھو وسیم آباد ہے کیا خدا کا گھر ہے یقیناً مکان حیدر ہے. جسے لکیر سمجھ کر چھپائے جاتے ہو یہ کائنات کا پہلا نشان حیدر ہے. بڑی مہربانی جسے لکیر سمجھ چھپائے جاتے ہو یہ کائنات کا پہلا نشان حیدر ہے. ایک قدم میں سرائی کی رکھنا پڑتا پتہ لگے بندہ ملتان ہے پیور ملتان ہے. سر جی ذرا کتا سنا لالے ذرا سرائی کی تک تھوڑی کنسنٹریشن زیادہ کرنی ذرا تک زیادہ تھوڑے جہاں متوجہ سر جی. سطر پہلی ہے جی ہر کوئی آ جائے حسین سب دا جی ہر کوئی آ جائے حسین سب دا تو یہ دسا والی یزید کہتے ہیں پتا نہیں لالے چاچا جی جی ہر کوئی آ جائے حسین سب کا تو یہ دسا والی یزید کہتے ہیں بندہ بولے ہو سکے یزید قاضی صاحب کہیں گئی کوئی نہیں. اس کی گل کا جواب میرے کو اگے موجود ہے میں فوراً نہیں بنایا وہ آلریڈی موجود ہوئی اس دلو کی سطح جی ہر کوئی آ جائے حسین صاحب کا تو یہ دسا والی یزید کہہ دسا والی یزید کہہ بندے آخر کہہ دے کوئی نہیں. میں آخر یزید جے کر کہیں تو کوئی نہیں تو بکرو موسی مرید کہہ دے ہر کو یاد ہے حسین صاحب کا سید صاحب علی یزید کہتے ہیں
یزید جے کر کہیں تک کچھ نہیں تو مکروہ موزی مرید کہتے ہیں سر چوئے حسین ہر ہک دا پیر بے شک رشید ابن رشید کہتے ہیں رشید ابن رشید کہتے ہیں حسین پاک کے پیشوا ہے تے پیر شمر پلید کہتے ہیں پیر شمر ہن نتیجہ پیرے نے میرے پاس لکھا ہے میں سرائے کی دی بہترین ادب تک سن میں نبیاں لوہار کو کٹھا منن ہے مشکل لوہار کو کٹھا امام حسین اور یزید جے حسین بادشاہ کو مرنے اس یزید سے غلطی نہیں کرنے جس یزید کو مرنے انہیں میرے مولا کو نہیں مرنا دوہاں کو کٹھا منر ہے مشکل زمانہ لاوے تا زور جیدا جے ملا جگڑے تا آکھ دے میں یزید تیرا حسین میرا ہاں تجھے نہ رہا ہے نری ہے نری تاجدار حرم سابری برادر چاچا جی لالا جی چاچا وہ جڑے تریے برادر اتریے مر گئے قوالی دا اثر اجر تک انہیں نہ انہیں موجود ہے ایسی کوئی اثر آئی اس قوالی چوندی ورڈے گے چوندی کمپوزیشن ہے کہ انہوں نے ادائی کی ایسی آئی کہ وہ اجن تک قوالی میرے محترم صاحبان دے ذہن موجود ہے میں اگلی سوچا میں آکھا ہے انہوں کو بڑا عرصہ ہو گیا قوالی سندے سندے اور انہوں کو ہی تردش علی علیہ السلام دی شان اچھ کا سیدھا سنواما اجازت قسم ہے میرے محترم لا الہ الا اللہ قسم ہے میرے محترم تاج تک میں نہ بادشاہ ہے علی لا الہ الا اللہ